الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين معزز حضرات اور سامعین کرام، اللہ رب العزت کی نعمتیں یوں تو تمام انسانوں پر ہر لمحے بارش کی طرح برستی رہتی ہے، کوئی لمحہ ایسا نہیں کہ جس سے انسان اللہ رب العزت کی نعمتوں سے فائدہ نہ اٹھا رہا ہو۔ ہر وقت اللہ رب العزت کی خاص رحمتیں، اللہ رب العزت کی خاص نعمتیں، اللہ رب العزت کی خاص نوازشیں انسان کے اوپر برستی رہتی ہے، لیکن سال کے اندر کچھ خاص دن اور راتیں ایسی ہوتی ہیں کہ اللہ رب العزت ان کی فضیلت کو، ان کے اندر برسنے والی رحمتوں کو، نوازشوں کو، اپنی کرم نوازیوں کو حد سے زیادہ بڑھا دیتے ہیں۔ اصل میں اللہ رب العزت ان سال کے اندر فضیلت والی راتوں کو، فضیلت والے دن کو انسانوں کو دے کر اصل میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اے بندو، تمہارے لیے میری نافرمانی جچتی نہیں، بلکہ تم میرے قریب آؤ اور جو تم نے عام دنوں کے اندر، عام راتوں کے اندر نافرمانی کی ہے، یہ دن اور رات میں تم کو دے رہا ہوں، اس کے اندر خاص میری طرف توجہ کریں اور مجھ سے معافی مانگے، توبہ کرے، میں تمہاری توبہ کو قبول کروں گا۔ لیکن ہم نکمے، نالائق اور سست اور کاہل اللہ رب العزت کی ان نعمتوں سے فائدہ نہیں اٹھاتے، اور عجیب و غریب فضیلت والے دنوں رات کو ہم غفلت کے اندر گزار دیتے ہیں۔ کسی شاعر نے کہا ہے کہ اس کے الطاف تو عام شہیدی ہے سب پر، اس کے الطاف تو ہیں عام شہیدی سب پر، تجھ سے کیا ضد تھی اگر تو کسی قابل ہوتا۔ اللہ رب العزت نے انسانوں کو شب برات جیسی رات عطا فرمائی کہ انسان اس کے اندر عبادت کریں، اللہ رب العزت سے معافی مانگے اور اپنے گناہوں کو بخشوا لے۔ اللہ رب العزت نے شب قدر کی رات عطا فرمائی، انسان اس کے اندر اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو، اللہ سے معافی مانگے اور اپنے آپ کو اللہ کے بہترین اور مقرب بندوں میں شامل فرما لے۔ اللہ رب العزت نے ہر جمعے کی رات کو اتنا قیمتی بنایا کہ جو انسان اس کے اندر اللہ کی طرف توجہ کر کے
اللہ رب العزت سے مانگتا ہے اللہ رب العزت اس کو عطا فرما دیتے ہیں، بلکہ یوں کہیے کہ اللہ رب العزت نے ہر رات کے آخری پہر کو اتنا قیمتی بنایا ہے کہ انسان اس کے اندر جو چاہے مانگ لے اللہ رب العزت اس کو عطا فرما دیتے ہیں۔ اسی طرح بہت سے دن ایسے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ان دنوں کو خاص فضیلت عطا فرمائی۔ عرفے کے دن، یہ اللہ رب العزت کے یہاں بڑا مقام رکھتا ہے، اور اسی طرح محرم کی 10ویں تاریخ کا دن، یہ بھی اللہ رب العزت کے یہاں بڑا مقام رکھتا ہے۔ اسی طرح ذی الحجہ کے شروع کے 10 دن، یہ بھی اللہ رب العزت کے یہاں بڑے مقام والے دن ہیں۔ بلکہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد فرمایا کہ جو بندہ ذو الحجہ کے 10 دن روزہ رکھے گا، ہر روزے کے بدلے اللہ رب العزت ایک سال کے نفلی روزوں کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھیں گے، اور جو انسان ذو الحجہ کی رات کے اندر عبادت کرے گا، اس کو شب قدر میں عبادت کرنے کی طرح ثواب عطا فرمائیں گے۔ تو اس کے الطاف تو ہیں عام شہیدی سب پر، تجھ سے کیا ضد تھی اگر تو کسی قابل ہوتا۔ اللہ رب العزت یہ نعمتیں انسان کو عطا فرماتے رہتے ہیں اور یہ پیغام دیتے رہتے ہیں کہ میرے بندو، اگر تم نے عام دنوں کے اندر غفلت کے اندر زندگی گزاری ہے، عام دن اور رات تم نے غفلتوں کے اندر گزارے ہیں، تو یہ ایسی خاص راتیں، ایسے خاص دن ہیں کہ اس کے اندر تم اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ، اللہ میں تمہارے تمام گناہوں کو معاف فرما دوں گا۔ لیکن ان سب دن اور رات میں سب سے عظیم الشان مہینہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اور علماء نے لکھا ہے کہ رمضان المبارک کے اندر ملنے والے اجر اور ثواب کی کوئی انتہائی نہیں ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ الصوم لی وانا اجزی بھی، اور ایک دوسری روایت کے الفاظ یہ ہے الصوم لی وانا اجزا بھی، کہ روزہ تو میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ عطا کروں گا۔ اللہ رب العزت کتنا عطا فرما دے، یہ اللہ رب العزت نے نہیں بتلایا، اور دوسرے الفاظ کے ساتھ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں خود پروردگار اس کا بدلہ ہوں۔ دیکھو رمضان المبارک کی نعمت کتنی بڑی نعمت ہے کہ رمضان المبارک کے اندر انسان عبادت کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت کو پا لیتا ہے اور اللہ رب العزت کا خاص اور مقرب بندہ بن جاتا ہے۔ گویا کہ اللہ رب العزت یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ میرے بندو، میں نے تم کو 12 مہینے عطا فرمائے، 11 مہینوں کے اندر تم اپنے کام کاج کے اندر لگے رہو، اور یہ 12واں مہینہ میرے نام کر دو، اس کے ایک ایک لمحے کی قدر کرو، ایک ایک منٹ کی قدر کرو، ہر ہر لمحہ اس لیے گزارو کہ ہر لمحے کے ذریعے تم میرے قریب سے قریب تر ہوتے چلے جاؤ، میرے نزدیک سے نزدیک تر ہوتے چلے جاؤ۔ تو اللہ رب العزت یہی چاہتے ہیں کہ میرا بندہ رمضان المبارک کے اندر عبادت کرے، اطاعت کے ساتھ زندگی گزارے، اور میرا بندہ میرے بہت زیادہ نزدیک اور میرے بہت زیادہ قریب ہو جائے۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ انسان کے جو اخلاق رذیلہ ہوتے ہیں، گندے اخلاق ہوتے ہیں، اگر انسان اس کو جلدی سے جلدی اور بہتر سے بہتر اپنے طریقے سے اپنے آپ سے دور کروانا چاہتا ہے، تو وہ رمضان المبارک کی قدر کر لے۔ اور حضرت تھانوی علیہ الرحمہ کے ایک ملفوظ میں نے پڑھا ہے، انفاس عیسیٰ ایک کتاب ہے جو حضرت کے خلیفہ ارشد نے حضرت مولانا عیسیٰ نفیس رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے یہ حضرت کے ملفوظ جمع کیے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ جس انسان کا رمضان جس حالت میں گزرتا ہے
کہ اس نے رمضان المبارک کے اندر تلاوت قرآن کی پابندی کی، اللہ کے ذکر کی پابندی کی، تہجد کی پابندی کی، اشراق کی پابندی کی، چاشت کی پابندی کی، اوابین کی پابندی کی، اللہ رب العزت سے مانگنے کی پابندی کی، تو جیسا انسان کا رمضان مبارک گزرتا ہے بالکل اسی طرح اللہ رب العزت اس کے لیے 11 مہینوں کو گزارنا آسان فرما دیتے ہیں۔ جس طریقے سے، جس نہج پر، جس ترتیب کے ساتھ انسان کا رمضان گزرتا ہے، اس کے لیے 11 مہینے گزارنا اس ترتیب پر بہت آسان ہو جاتا ہے۔ تو اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ میں تلاوت قرآن کا پابند بن جاؤں، تو وہ رمضان مبارک کے اندر زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کرے۔ جو چاہتا ہے کہ میں تہجد گزار بن جاؤں اور اشراق کی پابندی کرنے والا بن جاؤں، چاشت کی پابندی کرنے والا بن جاؤں اور اللہ رب العزت سے مانگنے کی پابندی کرنے والا بن جاؤں، تلاوت قرآن کی پابندی کرنے والا بن جاؤں اور اللہ رب العزت کے سامنے رونے اور گڑگڑانے کی پابندی کرنے والا بن جاؤں، تو اس کو چاہیے کہ وہ رمضان مبارک کا مہینہ اس ترتیب کے ساتھ گزار لے۔ اس کے لیے اس 11 مہینوں کو گزارنا بالکل آسان ہو جاتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، دنیا کے اندر ایک قانون دیکھا ہے، ایک اصول ہے کہ جب کسی چیز کا موسم چلتا ہے اور اس موسم کو سے فائدہ اٹھانے والے، اس سے نفع اٹھانے والے اس سے بہت پہلے بہت تیاری کرتے ہیں۔ جیسے ایک کپڑے بکنے کا موسم ہوتا ہے، کپڑوں کے فروخت ہونے کا موسم ہوتا ہے، ایک ٹھنڈے کپڑوں کے فروخت ہونے کا موسم ہوتا ہے، ایک گرم کپڑے فروخت ہونے کا موسم ہوتا ہے، تو جو ٹھنڈے کپڑے فروخت کرنے والے ہیں وہ مہینے 2 مہینے پہلے سے اس کی تیاری کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جو بندے اس کی تیاری پہلے سے کر لے اس کو پروفٹ زیادہ ملتا ہے، اور جس انسان کے دل میں یہ خیال ہو اور اس کی سوچ یہ ہو کہ جب گرمی کا موسم آئے گا تو اسی وقت میں تیاری کر لوں گا اور اسی وقت میں اپنا کام کاج جوڑوں گا، تو اس کو فائدہ کم ہوگا بالمقابل اس کے کہ جس نے ٹھنڈے گرم کپڑے فروخت کرنے کی تیاری پہلے کر لی ہو۔ اسی طریقے سے یہ رمضان المبارک کا مہینہ، یہ اللہ رب العزت کے قرب کو حاصل کرنے کا اور اجر و ثواب کے کمانے کا ایک سیزن ہے۔ جو انسان اس کی تیاری پہلے سے کر لیتا ہے، اللہ رب العزت اس کو پہلے ہی دن سے اللہ رب العزت اس کے نام اعمال میں اجر و ثواب بڑھاتے چلے جاتے ہیں، بالمقابل اس کے کہ جو انسان رمضان المبارک کے آنے کے بعد ہی تیاری کرتا ہے، تو نہ اس کو رمضان المبارک سے پہلے نفل نماز کی پابندی کا چسکا لگا ہوا ہوتا ہے، نہ تلاوت قرآن کا چسکا لگا ہوا ہوتا ہے، نہ اس کا دل دعاؤں میں لگتا ہے۔ تو جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، نہ اس کا دل تلاوت کو کرتا اور نہ اس کا دل اللہ سے مانگنے کو کرتا، نہ اس کا دل نفل نماز کی پابندی کو کرتا، کیونکہ اس نے تیاری نہیں کی۔ اور اسی حال میں اس کے 10 دن گزر جاتے ہیں، 15 دن گزر جاتے ہیں، اور بہت سے حضرات تو ایسے ہیں کہ پورا مہینہ اس حالت کے اندر گزار دیتے ہیں کہ ایک پارہ پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی اور 5 نمازوں کے علاوہ نفل نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ اور ہمارے یہاں تو بڑی محرومی کی بات یہ ہے کہ رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی پابندی نہیں ہوتی اور قرآن کریم کی تلاوت کی پابندی کرنے کی توفیق نہیں ہوتی اور اسی طرح فرض نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ اس سے بڑی محرومی اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العزت تو کہے کہ میرے بندے آ جا، اور بندہ یہ کہے کہ اللہ مجھ کو آپ سے بہت ڈر لگتا ہے، میں آپ کے قریب نہیں آنا چاہتا، آپ کی نعمتوں کے قابل نہیں ہوں۔ اس سے بڑی محرومی اور کیا ہو سکتی ہے؟ ہمارے آقا اور مولا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو اللہ رب العزت کی عبادت اور اطاعت کا خوب زیادہ اہتمام کیا کرتے تھے، لیکن رمضان المبارک کے آنے سے پہلے آپ کی تیاری بہت زیادہ بڑھ جایا کرتی تھی۔ چنانچہ آپ کی تیاریوں میں سے پہلا حصہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے استقبال کے لیے دعا فرمایا کرتے،
ایک دن پہلے نہیں، دو دن پہلے نہیں، بلکہ دو مہینے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے استقبال کے لیے دعا کرنے کی تیاری کر لیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا منقول ہے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان۔ شعبان اور رجب یہ رمضان المبارک سے پہلے دو مہینے ہیں، یعنی دو مہینے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کی تیاری کرنے کا حکم دے رہے ہیں اور خود کر کے بتلا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں کے ذریعے رمضان المبارک کی تیاری کیا کرتے تھے، اور جب رمضان المبارک کا مہینہ بالکل قریب آ جاتا، جیسے کہ اب رمضان المبارک کا مہینہ بہت قریب ہے اور بس 9 یا 10 دن باقی ہے رمضان المبارک کے آنے میں، اتنے دن پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعاؤں کے اندر ایک دعا کو اور شامل فرما لیا کرتے تھے، وہ دعا یہ ہے، اللہم سلمنی لرمضان وسلم رمضان لی وسلمہ لی متقبلا، کہ اے اللہ مجھ کو رمضان المبارک کے لیے سلامت رکھنا اور رمضان کو میرے لیے سلامت رکھنا، اور اے اللہ میرا رمضان اس حال میں گزروانا کہ میرا رمضان پورے کا پورا، اس کے اندر کی جانے والی عبادت مکمل کی مکمل، وہ قبول ہو کر آپ کے سامنے پیش کی جائے۔ تو رمضان المبارک کی تیاری کرنے کا پہلا درجہ یہ ہے کہ انسان دعاؤں کا اہتمام کر لے اور اللہ رب العزت سے مانگنے کا اہتمام کر لے۔ جو انسان اللہ سے مانگتا ہے اللہ رب العزت اس کو بہت کچھ عطا فرماتے ہیں۔ اور رمضان المبارک کی تیاری کرنے کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ انسان اپنی ضروریات کو پہلے سے ہی پوری کر لے۔ مثال کے طور پر رمضان المبارک کے اندر سحری کا انتظام ہے، افطار کا انتظام ہے، اور اسی طرح عید کی تیاری کرنی ہے، تو ان سب کی تیاری پہلے سے کر لیں، اس لیے کہ اللہ رب العزت کی رحمت برکت رمضان المبارک کے اندر ہر لمحے اترتی رہتی ہے۔ تو انسان کا جو لمحہ بازاروں کے اندر گزرے گا، انسان کا جو لمحہ اس حال میں گزرے گا کہ وہ بازاروں کے چکر لگا رہا ہے اور خرید و فروخت میں افطار کا وقت خرچ کر رہا ہے، خرید و فروخت میں اپنے اوقات میں سے زیادہ وقت کو خرچ کر رہا ہے، تو گویا کہ اس نے رمضان المبارک کی بہت زیادہ تیاری نہیں کی۔ تو سب سے پہلے یہ کام کر لیں کہ رمضان المبارک سے پہلے پورے رمضان کا بجٹ پیش کر کے جتنی ضروریات اپنے گھر کے اندر ہوتی ہے وہ سب کا انتظام اپنے گھر کے اندر پہلے ہی کر کے رکھ لیں۔ آپ کہیں گے یہ تو بڑی عجیب بات ہے، اب تو ہم کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ رمضان المبارک کی تیاری کرنے کے لیے ایسا کر لے۔ میرے بھائیوں، اصل میں یہ بات ہمارے اس وجہ سے سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم کو اس نعمت کا پتہ نہیں۔ اگر پتہ ہوتا تو تب معلوم ہوتا کہ ہاں یہ بات سمجھ میں آنے والی ہے، اور ایسا ہوتا ہے اللہ والے ایسا ہی کرتے ہیں کہ رمضان المبارک سے پہلے وہ ایسی تیاری کرتے ہیں کہ عام انسانوں سے بلکہ خاص انسانوں سے بھی، جو اپنے خاص رشتہ دار ہے، خاص ملاقات کرنے والے ہوتے ہیں، ان سے ملاقات کرنا یا تو بند کر دیتے ہیں یا بہت کم کرتے ہیں، اور اپنے زبان حال سے یہ کہتے ہیں کہ جی ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن، جی ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن، بیٹھا رہوں تصور جانا کیے ہوئے، آشنا بیٹھا ہو یا نا آشنا ہم کو مطلب ہے سوز و ساز سے۔ ہم کو تو بس یہ مطلب ہے کہ اللہ رب العزت کا قرب حاصل ہو جائے، ہم کو یہ پرواہ نہیں ہوتی کہ مجھ سے ملاقات کرنے والا اپنا آ رہا ہے، مجھ سے ملاقات کرنے والا پرایا آ رہا ہے، بلکہ اللہ والوں کو تو یہ فکر ہوتی ہے اور ان کی تو یہ سوچ ہوتی ہے کہ رمضان المبارک کا ایک ایک لمحہ اللہ رب العزت کی اطاعت کے اندر گزر جائے۔ تو اس لیے رمضان المبارک کی جو ضروریات ہے اس کا انتظام پہلے کر کے رکھ لے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ رمضان المبارک کی تیاریوں میں سے ایک حصہ یہ ہے کہ جو انسان کے ذمے اللہ رب العزت کے حقوق ہیں ان کو ادا کر لے۔ اللہ کے حقوق کیا ہے؟ کہ اگر نماز قضا ہے انسان کے ذمے، تو رمضان المبارک سے پہلے ان کو قضا کرنے کی فکر کر لے،
کہ جتنی نمازیں انسان کے ذمے ہیں ایک ایسا روٹین بنا لے، ایک ایسا سیٹ اپ تیار کر لے کہ اس کی تمام نمازیں جو اس کی ذمے قضا ہے وہ سب کی سب ادا ہو جائے، رمضان مبارک سے پہلے جو اس کے ذمے روزے ہیں ان سب کی قضا کر لے، اگر کہ اس نے قرآن کریم کی تلاوت کی ہے اور آیت سجدہ کو اس نے ادا نہیں کیا ان کی قضا کر لے، اور اسی طرح بہت سارے حقوق ہیں جو اللہ اور بندے کے درمیان ہیں ان سب کو ادا کر لے، اور اسی طرح حقوق العباد کو بھی ادا کر لیں۔ حقوق العباد کا مطلب یہ ہے کہ کسی کو طعنا دیا ہے اس سے معافی مانگ لے، کسی کی غیبت کی ہے اس سے معافی مانگ لے، کسی کے اوپر بہتان لگایا ہے اس کی معافی مانگ لے، اور کسی کا مال ہڑپ کیا ہے اس کے مال کو ادا کر کے اس سے معافی مانگ لے، کسی کا دل دکھایا ہے اس سے معافی مانگ لے۔ تو جو انسان کے اوپر حقوق العباد ہے ان سب سے توبہ اور استغفار کرے، اور اس حال میں اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہو کہ وہ بالکل صاف ستھرا ہو۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان رمضان المبارک سے پہلے اپنے لیے توبہ اور استغفار کر لے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے، اور اس حال میں اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہو کہ اللہ رب العزت کے حقوق بھی اس کے ذمے کچھ نہ ہو اور بندوں کے حقوق بھی اس کے ذمے کچھ نہ ہو۔ علماء نے لکھا ہے کہ انسان جب توبہ کرے تو بالکل سچی توبہ کرے، ایسا نہیں ہے کہ بس ہاتھ اٹھایا اور کہا کہ اللہ میری توبہ، اس سے توبہ قبول نہیں ہوتی اور یہ توبہ ہے ہی نہیں، بلکہ توبہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان نے جو گناہ کیا اس کے اوپر شرمندہ ہو، نادم ہو، اس کو افسوس ہو کہ میں نے نماز چھوڑ دی، کتنا بڑا گناہ میں نے کر دیا، میں نے کسی کا دل دکھا دیا، کتنا بڑا میں نے گناہ کیا، تو اس کے دل کے اندر افسوس ہو، اس کے دل کے اندر شرمندگی ہو، اور فی الحال اس کے چھوڑنے کا پکا ارادہ ہو کہ اللہ میں نے یہ گناہ کر لیا، آج کے بعد میں یہ گناہ نہیں کروں گا۔ اور تیسری شرط توبہ کی یہ ہے کہ انسان اگر توبہ کر رہا ہے تو اس کے دل میں پکا ارادہ یہ ہو کہ جس گناہ سے میں توبہ کر رہا ہوں اس گناہ کو میں اپنی زندگی میں دوبارہ نہیں کروں گا۔ جب انسان ایسی توبہ کرے گا تو اللہ رب العزت اس کی توبہ کو قبول فرمائیں گے، اور اگر ایسی توبہ ہو جیسے کسی شاعر نے کہا ہے کہ بڑی عجیب بات ہے کہ صبح برکف ہاتھ میں تو تسبیح ہو اور توبہ بر لب اور زبان پر توبہ کے الفاظ ہو، اللہ مجھے معاف فرما دے، اور دل پر از ذوق گناہ اور دل گناہوں سے بھرا پڑا ہو، زبان سے کہہ رہا ہے اللہ میری توبہ، ہاتھ میں تسبیح گھما رہا ہے اور دل کے اندر یہ شوق ہے اور یہ تمنائیں ہیں، یہ امنگیں ہیں کہ اگر مجھ کو موقع مل گیا میں چوری کر لوں گا، اگر مجھ کو موقع مل گیا میں زنا کاری کے اندر مبتلا ہو جاؤں گا، تو دل گناہوں سے بھرا پڑا ہو۔ تو شاعر نے کہا ہے معصیت را خندمی آیت بر استغفار ما، گناہ بھی ہستا ہوگا ہم جیسی ایسی توبہ کرنے پر۔ تو ایسی توبہ نہ کرے کہ گناہ کو بھی ہنسی آ جائے کہ دل گناہوں سے بھرا پڑا ہے اور زبان سے کہہ رہا ہے اللہ میری توبہ، نہیں نہیں، بلکہ بالکل سچی توبہ کرے، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو اور فی الحال یہ ارادہ کرنے والا ہو کہ اس کے بعد میں کبھی گناہ نہیں کروں گا، جو میں نے گناہ کر لیا آج کے بعد انشاءاللہ یہ گناہ میں بالکل نہیں کروں گا، تو اللہ رب العزت اس کی توبہ کو قبول فرمائیں گے۔ اور تیسری ایک تیاری یہ ہے کہ انسان رمضان المبارک کے قیمتی لمحات کی قدر کرے، یہ بات ذرا توجہ کے ساتھ سنیں، اللہ رب العزت نے یوں تو رمضان المبارک کے ایک ایک لمحے کو بڑا قیمتی بنایا ہے، لیکن دو وقت اللہ رب العزت کی طرف سے ایسے قیمتی ہے کہ رمضان المبارک کے اور دین اور لمحوں کے اوپر اس کو بڑی فضیلت ہے، ایک افطار کا وقت اور ایک سحری کا وقت۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ افطار کے وقت جو انسان جو کچھ اللہ رب العزت سے مانگتا ہے اللہ اس کو عطا فرما دیتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ تو ہم افطار کے وقت اس وقت کی اہمیت کو جانیں اور اس کی اہمیت کو جان کر اس کی قدر کریں۔ ہمارا کیا حال ہوتا ہے کہ گھر کی عورتیں افطار کی تیاری کرنے میں مشغول ہوتی ہے اور گھر کے مرد ایسے ہوتے ہیں چوک میں آ کر بیٹھ گئے اور بکواس کر رہے ہیں اور کچھ کام نہیں کر رہے ہیں۔ رمضان مبارک کے اتنی قیمتی لمحات کی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزانہ افطار کے وقت اللہ رب العزت 600,000 آدمیوں کی مغفرت فرماتے ہیں۔
6 لاکھ آدمیوں کی مغفرت اس وقت کرتے ہیں اللہ رب العزت، تو ہم تو گناہگار ہیں، کیوں نہ ہم یہ کوشش کر لیں کہ ہم بھی ان مغفرت کرنے والے بندوں میں، مغفرت جن کی ہو رہی ہے ان کے اندر اپنا نام شمار کر لے۔ لیکن ہم کتنے بے حس ہیں اور ہم کتنے غافل ہیں، کتنے کوتا ہے کہ سال کے اکثر ایام بھی کوتاہی میں گزارتے ہیں اور افطار کے وقت چوک میں کھڑے ہو کر، چوک میں بیٹھ کر بکواس کر رہے ہیں، ایسی باتیں کر رہے ہیں جس کا نہ دین میں فائدہ نہ دنیا میں فائدہ، بلکہ بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کوئی کسی کی غیبت کر رہا ہوتا ہے، کوئی کسی کی تہمت لگا رہا ہوتا ہے، کوئی کسی کے بارے میں نہ جانے کیسے کیسے الفاظ استعمال کر رہا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم اس وقت کی قدر کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم افطار کے وقت کی بہت زیادہ قدر کیا کرتے تھے اور ہمیشہ افطار کے وقت اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہو جایا کرتے تھے، اللہ رب العزت سے مانگا کرتے تھے۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کی اتنی زیادہ اہمیت سمجھ کر اللہ رب العزت کے سامنے روتے تھے، گڑ گڑاتے تھے، تو ہم کو تو اور زیادہ ضرورت ہے اس بات کی کہ اس وقت ہم اپنے آپ کو دعاؤں کے اندر، ذکر کے اندر مشغول رکھیں۔ اور دوسرا جو سب سے زیادہ قیمتی وقت ہے وہ ہے سحری کا وقت۔ سحری کے وقت میں کیا ہوتا ہے، جو پہلے جاگنے والے بندے ہوتے ہیں، اٹھنے والے بندے ہوتے ہیں، ان کی تو بات یہ ہے کہ مثال کے طور پر وہ 1:30 بجے اٹھ گئے، 2 بجے اٹھ گئے اور انہوں نے جلدی سے سحری کی اور کھانا کھایا اور پھر دوبارہ سو گئے۔ اب اس کی وجہ سے نماز قضا ہو جائے کوئی پرواہ نہیں۔ اگر اتنا نہیں ہوتا تو زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو دیندار سمجھنے والے یہ کرتے ہیں کہ 2 رکعت 4 رکعت 8 رکعت تہجد کی پڑھ لی اور سحری کی اور پھر گھر والوں کو کہہ دیا کہ اب میں سو جاتا ہوں، مجھ کو اس وقت اٹھانا کہ جب امام صاحب اعلان کرے کہ اب سحری کا وقت ختم ہو چکا ہے تاکہ میں پانی پی لوں۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں کرنا، بلکہ سحری کا سیٹ اپ اس طرح تیار کرنا ہے کہ ہم جلدی سے اٹھے، سحری کے وقت اپنے گھر والوں کو بھی جلدی سے اٹھائے اور شام کے وقت کھانا تیار کر لے، کم از کم سالن تو شام کے وقت تیار کر لے، اور صبح کے وقت بس روٹی تیار کرنا پڑے۔ اس کے بعد گھر کی خواتین بھی، گھر کے مرد حضرات بھی تہجد پڑھیں، تلاوت قرآن کرے، اللہ رب العزت سے مانگے، اور جب 15-20 منٹ رہ جائے اس وقت اللہ رب العزت سے مانگ کر تب سحری کا کھائے اور تب سحری سے فارغ ہو کر نماز کے لیے آ جائے۔ ایسی تیاری کا سیٹ اپ کرے، ایسا نہ کریں کہ بہت پہلے سحری کھا لی اور بعض پورا وقت اللہ رب العزت سے غفلت کے ساتھ گزارا۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ سحری کو مؤخر کرنا، دیر سے کھانا مستحب ہے۔ اس کی وجہ یہی لکھی ہے کہ اس سے پہلے انسان جتنا مانگ سکتا ہے اللہ رب العزت سے خوب مانگے۔ تو ایسا سیٹ اپ تیار کرنا ہے۔ اور رمضان المبارک کی سب سے بڑی عبادت تو رمضان کے روزے ہیں، اس کی سبھی پابندی کرے۔ اور سب سے بڑی اللہ رب العزت کی طرف سے جو انعام ملتا ہے مسلمانوں کو، وہ تراوی ہے، تراوی کی بھی پابندی کریں۔ قرآن کریم کی تلاوت ہے، اس کی پابندی کریں۔ حضرت ڈاکٹر عبد الحی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو، انسان اللہ رب العزت کے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اس سے زیادہ قریب انسان کسی بھی حالت میں نہیں ہوتا۔ جب انسان سجدے میں جاتا ہے، اللہ رب العزت کے سامنے اپنی پیشانی کو رکھ دیتا ہے، اپنے گھٹنوں کو ڈال دیتا ہے، اپنے ہاتھوں کو جھکا لیتا ہے، آنکھیں جھکی ہوئی ہے، پیشانی زمین پر رکھی ہوئی ہے، ناک زمین کے اوپر رگڑ رہا ہے، اللہ رب العزت کو یہ ادا بڑی پسند ہے۔ اللہ کہتے ہیں کہ میرے بندے، میں تیرے سجدے کی حالت میں سب سے زیادہ قریب ہوں۔ حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے وہی نعمت سب سے زیادہ عطا فرمائی، کیسے؟ کہ تراویح کے اندر اللہ رب العزت نے اضافی 40 سجدوں کا انعام اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرمایا۔ دیکھو، ہر ایک سجدے کے اللہ رب العزت کے نزدیک بندہ بہت قریب ہوتا چلا جاتا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے 20 رکعتوں کے اندر 40 سجدوں کا انتظام کیا، 40 سجدوں کا انتظام کر کے یہ بتلایا کہ میرے بندے، تو جتنا زیادہ سجدہ کرے گا، تو جتنا زیادہ میرے سامنے جھکے گا، تو جتنا زیادہ میرے سامنے اپنی پیشانی کو رگڑے گا، اپنی ناک کو رگڑے گا، تو میرا اتنا ہی زیادہ قریب ہوتا چلا جائے گا۔ تو یہ نعمت ہے یا نہیں نعمت ہے؟ اب ہماری کیا حالت ہے کہ صرف اس وجہ سے کہ بعض دفعہ مسجد کے اندر
ہواؤں کا انتظام نہیں ہوتا، اکثر اوقات تو ہوتا ہے، اور بعض دفعہ اس وجہ سے تراویح کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ کون اتنی لمبی لمبی نماز پڑھے گے، حالانکہ اگر اللہ سے محبت ہوتی، اگر دل کے اندر یہ تڑپ ہوتی کہ مجھ کو اللہ رب العزت کے قریب ہونا ہے، تو میرے بھائیوں ساری رات اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو کر گزارنا ہمارے لیے بہت آسان ہو جاتا۔ ہمارے اکابرین ایسے ہی زندگی گزار کر چلے گئے، اللہ رب العزت مغفرت فرمائے۔ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کی ان کی حالت عجیب تھی، ایک قرآن تو تراویح کے اندر سنتے اور پھر قاری صاحب کو متعین کر لیتے کہ وہ تراویح کے بعد آپ کو سحر تک قرآن کریم کی تلاوت کرتا سناتا، نفلوں کے اندر آپ پیچھے کھڑے ہوئے رہتے اور وہ قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہوا رہتا۔ ایک مرتبہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے پاؤں پر بہت زیادہ ورم آ گیا، پاؤں سوج گئے، اس وجہ سے کہ ساری رات کھڑا ہونا بہت آسان کام تو نہیں ہے، لیکن انہوں نے تکلیف محسوس نہیں کی، انہوں نے پریشانی کا اظہار نہیں کیا، اور انہوں نے اپنے ارادوں کو کمزور نہیں کیا، بلکہ اپنے پاؤں پر ہاتھ لگایا اور ٹھنڈی آہ بھری اور اللہ کا شکر ادا کیا اور کہا، اللہ آپ کا شکر ہے کہ اللہ رب العزت آپ نے مجھ کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دی۔ تو ایسی سوچ تھی ہمارے بزرگان دین کی، اور ہماری سوچ یہ ہے کہ بس آرام ہوتا رہے، آرام ہوتا رہے۔ میرے بھائیوں آرام کرنے کی جگہ اللہ رب العزت نے قبر بنائی ہے، انسان اتنا آرام کرے گا، اتنا آرام کرے گا کہ قیامت تک لیٹا ہوا ہی رہے گا۔ اللہ رب العزت نے دنیا ہمارے لیے ایک کھیتی بنائی ہے، جو انسان اس کے اندر جتنی زیادہ محنت کرے گا اتنا ہی پھل اللہ رب العزت کے یہاں پالے گا، اور جو انسان اس دنیا کی زندگی کو غفلت کے اندر، کوتاہی کے اندر گزار کر چلا جائے گا تو وہاں نام اعمال میں زیرو لکھا ہوا ہوگا، وہاں نہ کوئی اپنا کام آئے گا اور نہ پرایا ساتھ دے گا۔ اس لیے جو باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں رمضان مبارک کی تیاری کرنے کی، ان تمام باتوں پر ہم سبھی عمل کریں، اور یہ بات یاد رکھیں کہ رمضان مبارک کا روزہ کوئی نہ چھوڑیں۔ رمضان مبارک کا روزہ چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے عذاب پانے کے مستحق ہو جاتے ہیں وہ قوم اور وہ بندے جو رمضان مبارک کے اندر روزہ چھوڑ دیتے ہیں۔ یاد رکھے جو انسان رمضان مبارک کا ایک روزہ چھوڑ دے گا، ساری زندگی بھی اگر وہ روزہ رکھے، اگر کروڑوں سال کی عمر اس کو ملے اور کروڑوں سال وہ روزہ رکھتا چلا جائے، ساری زندگی روزہ رکھ کر بھی اس کو وہ انعام حاصل نہیں ہو سکتا جو رمضان مبارک کے اندر ایک روزہ حاصل کرنے کا، ایک روزہ رکھنے کا اس کو انعام ملتا ہے۔ تو اس لیے کوئی روزے کی پابندی، کوئی روزے کا جو ہے بالکل بائیکاٹ نہ کرے اور روزے سے اپنے آپ کو نہ بچائے، بلکہ سبھی حضرات روزوں کی پابندی کرے۔ اپنے خواتین کو بھی یہ بات سمجھائے کہ وہ بھی روزے کی پابندی کریں، جو جوان حضرات ہیں وہ سب پابندی کرے، جو بزرگ ہیں وہ سب پابندی کرے۔ خدا کی قسم انسان مر نہیں جاتا، بلکہ انسان روزہ رکھ کر بالکل فریش ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہم سب روزوں کی پابندی کرنے کا بہت زیادہ اہتمام کریں۔ ہمارے لیے تو محرومی کی بات سب سے پہلی یہ ہے کہ روزہ ہی نہیں رکھتے، کتنی بڑی محرومی کی بات ہے بھائی، مر نہیں جاؤ گے، ختم نہیں ہو جاؤ گے، اگر مر بھی گئے تو کہاں جاؤ گے، اللہ کے پاس تو جاؤ گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کوئی بھی آج تک اس وجہ سے نہیں مرا کہ وہ روزہ رکھے اور بھوک اور پیاس کی وجہ سے مر جائے، کوئی نہیں مرا، اور نہ کسی کے اوپر پریشانی آئی۔ اگر پریشانی آئی تو شریعت نے کہہ دیا کہ تم علاج بھی کروا سکتے ہو، انجیکشن بھی لگوا سکتے ہو، اگر زیادہ ہی پریشانی آ گئی تو روزہ کھول بھی سکتے ہو۔ اللہ رب العزت نے تو اتنے آفر ہم کو دیے، لیکن ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے۔ اس لیے سب عہد کر لیں، ارادہ کر لیں، خدا کی قسم ہمیں سب روزے رکھنے ہیں۔ 30 کے 30 روزے اگر 30 ہوئے سب رکھنے ہیں، 29 ہوئے 29 کے 29 رکھنے ہیں۔ اگر ہم روزہ رکھ کر کام کریں گے اور مزدوری کرنے والے مزدوری کریں گے، کاریگری کرنے والے کاریگری کا کام تیار کریں گے، اور بزنس کرنے والے بزنس کریں گے، اللہ کی قسم بہت زیادہ برکتیں ہوں گی، اللہ کی قسم اس مال سے بہت زیادہ نفع ہوگا، بہت زیادہ فائدہ ہوگا، وہ مال ہمارے لیے بھی فائدہ مند ہوگا، ہمارے بچوں کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا۔ اس لیے کوئی گھبرائے نہیں، پورے روزوں کا اہتمام کرے۔ میں بار بار اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ آج کے زمانے میں 10% بھی مسلمان روزہ نہیں رکھ پا رہے ہیں، 10% مسلمان بھی روزہ نہیں رکھ پا رہے ہیں۔ اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ گھر کے اندر جو عورتیں
جو پہلے کبھی روزہ نہیں چھوڑا کرتی تھی صرف اس وجہ سے روزہ چھوڑ رہی ہے کہ کہیں میں گھٹ نہ جاؤں اور اپنے شوہر کی نظروں سے نہ گر جاؤں، یعنی وہ اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کے لیے روزہ چھوڑ رہی ہے کہ میری خوبصورتی بالکل باقی رہے اور میرے شوہر کی نظروں میں میں جچتی رہوں۔ یہ آج کی سوچ ہے جو میں آپ کو بتلا رہا ہوں، یہ مردوں نے ان کی سوچ بنائی کہ اگر وہ اچھی ہے تو ان سے پیار کا اظہار، اگر اچھی نہیں ہے تو ان سے پیار کا اظہار نہیں ہوتا۔ تو اس لیے عورتیں بھی یہ سمجھتی ہیں کہ ہم بالکل فریش رہے، خوبصورت رہے، ہمارا جسم بالکل بہترین ماڈل کی شکل میں بنا رہے، اس وجہ سے وہ روزے چھوڑ دیتی ہے اس نیت کے ساتھ کہ کہیں ہم گھٹ نہ جائے۔ تو اس لیے ان سب کے سامنے یہ بات کہہ دے کہ میں آپ سے بہت پیار کروں گا، محبت کا اظہار کروں گا، چاہے تم گھٹ جائے، چاہے تم مرنے کے قریب آ جائے، تمہیں روزہ نہیں چھوڑنا ہے۔ اور یہ حقیقت وہ ہے کہ جو بالکل سچی حقیقت ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے یہ حقیقت بتلا رہا ہوں۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان المبارک کی مکمل تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ هذا النور شفاء صدور